अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम भी अल्लाह के अज़ीमुल मर्तबत पैगंबर थे। हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले जितने भी पैगंबर आए उन सब में हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का रुतबा सबसे बड़ा था। इसकी वजह यह है कि चंद पैगंबरों के सिवा हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ही की नस्ल से सारे पैगंबर आए। हमारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी इन्हीं की नस्ल से हैं। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का ताल्लुक़ भी इन्हीं से था। यही वजह है कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को यहूदी और नसारी भी मानते हैं और मुसलमान तो बहुत ज़्यादा ही मानते हैं। हर नमाज में आप अलैहिस्सलाम का ज़िक्र आता है। अल्लाह ताला खुद फरमाता है कि इस किताब में इब्राहीम का ज़िक्र कीजिए, वो रास्ती वाले पैगंबर थे, यानी सच्चे और राह रास्त पर थे। एक और जगह अल्लाह पाक फरमाता है कि वो बेशक अल्लाह के फरमा बरदार थे और बिल्कुल एक ही तरफ के हो रहे और वो शिरक करने वालों में से ना थे, अल्लाह की नेमतों के शुक्रगुजार थे। अल्लाह ने उनको चुन लिया था और सीधे रास्ते पर डाल दिया था। हमने उनको दुनिया में भी खूबियाँ दी थी और आखिरत में भी। यहूदी और नसारी तो उनसे बहुत ज़्यादा कुर्बत का दावा करते हैं। अल्लाह ताला फरमाता है कि ना वो यहूदी थे ना नसरानी थे, बल्कि सीधे रास्ते पर थे और तकवा वाले थे। नाज़रीन, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की पूरी ज़िंदगी सफ़र करते गुजरी। आज शाम में हैं तो कल मिस्र में, फिर कुछ अरसे बाद अर्दन या फ़लस्तीन में, कभी हजाज का दौरा कर रहे हैं। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम शहर बाबल में पैदा हुए। कहा जाता है कि पहले इराक़ का नाम बाबल ही था या इराक़ के एक शहर का नाम था। आप अलैहिस्सलाम के वालिद का नाम अज़र था। आप अलैहिस्सलाम के ज़माने में लोग बहुत ज़्यादा गुमराह थे। हर किस्म की अखलाकी बुराइयां उनमें पाई जाती थीं। आपस में उनका बर्ताव भी अच्छा नहीं था। नहायत संग दिल थे। भूखों को खाना नहीं खिलाते थे। जिंदा इंसान को आग में फेंक देते थे। कत्लो गारत गरी करते। इसलिए अल्लाह ताला ने इस कौम के मुकाबले में हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बारे में फरमाया कि वो रहीमुल मिजाज और हलीमुल ताबे थे। रहीमुल मिजाज का मतलब ये है कि आप अलैहिस्सलाम बहुत रहम वाले थे और रहम दिल थे, लेकिन आप अलैहिस्सलाम की कौम रहम दिल ना थी बल्कि संग दिल और जालिम थी। और हलीमुल ताबे का मतलब ये है कि आप अलैहिस्सलाम सब्र करने वाले, बर्दाश्त करने वाले और हौसला रखने वाले थे, लेकिन आप अलैहिस्सलाम की कौम इन सिफ़ात से बिल्कुल महरूम थी। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि तुम्हारे लिए इब्राहीम अलैहिस्सलाम उम्दा नमूना है, इसलिए तुम्हारे अंदर भी यही सिफ़ात होनी चाहिए, बर्दाश्त करने वाले, सब्र करने वाले और हौसला रखने वाले। और एक जगह अल्लाह पाक फरमाते हैं कि सबसे बेहतर दीन दीन इब्राहीम है। दीन इब्राहीम में तकवा और सच्चाई की दुआ की गई है। कहते हैं कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और हज़रत लूत अलैहिस्सलाम का ज़माना एक ही था, बल्कि हज़रत लूत और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम दूर के रिश्ते के भाई थे। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को बुत परस्ती से भी बहुत ज़्यादा नफ़रत थी। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बाप खुद बुत परस्त थे और बुत बनाकर बाज़ार में बेचा करते थे। नाज़रीन, फिर एक दफ़ा हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपने बाप से फ़रमाया, ए मेरे अब्बा जान, तुम बुतों को पूछते हो, तुम गुमराही में पड़ चुके हो। बाप ने बेटे की बात सुनकर कहा, ए इब्राहीम, क्या तू हमारे पास कोई सच्ची बात लेकर आया है या हमसे मजाक कर रहा है? हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया, हमारा और तुम्हारा रब वही है जिसने ज़मीन और आसमान बनाया। फिर फरमाया, ए मेरे अब्बा जान, तुम ऐसी चीज़ की क्यों इबादत करते हो
جو نہ کچھ سنے اور نہ کچھ دیکھے، نہ تمہارے کچھ کام آ سکے۔ اے میرے ابا جان، میرے پاس ایسا علم پہنچا ہے جو تمہارے پاس نہیں آیا۔ تم میرے کہنے پر چلو، تم کو سیدھا راستہ بتلاؤں گا۔ اے میرے ابا جان، تم شیطان کے پیچھے چل رہے ہو۔ شیطان رحمان کا نافرمانی کرنے والا ہے۔ اے میرے ابا جان، میں اندیشہ کرتا ہوں کہ تم پر رحمان کی طرف سے کوئی عذاب نہ آ پڑے، پھر تم شیطان کے ساتھی ہو جاؤ۔ باپ نے جواب دیا، کیا تم میرے معبودوں سے پھرے ہوئے ہو؟ باپ نے پھر کہا، ابراہیم، اگر تم باز نہ آئے تو میں تم کو پتھروں سے سنگسار کر دوں گا، تم ہمیشہ ہمیشہ کے لیے مجھ سے کنارہ کر جاؤ۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے باپ کی زبانی یہ الفاظ سن کر کہا، میں سلام کرتا ہوں اور اپنے رب سے تمہارے لیے مغفرت کی درخواست کروں گا، بے شک اللہ مجھ پر مہربان ہے۔ اب میں جا رہا ہوں، اپنے رب کی عبادت کروں گا، اپنے رب کی عبادت سے محروم نہ رہوں گا۔ یہ کہہ کر حضرت ابراہیم علیہ السلام رخصت ہو گئے۔ پھر ایک مرتبہ آپ علیہ السلام نے اپنی قوم سے مخاطب ہو کر کہا کہ ہمارا اور تمہارا رب وہی ہے جس نے زمین اور آسمان کو پیدا کیا۔ اے قوم، تم اپنے ہاتھوں سے بنائے ہوئے بت کو پوج رہے ہو، نہ تو ان میں یہ طاقت ہے کہ یہ نقصان پہنچائے، نہ فائدہ ہی پہنچا سکتے ہیں۔ قوم نے کہا، ہم اپنے باپ دادا کے راستے پر چل رہے ہیں، ہم نے ان کو بھی اسی طرح کرتے ہوئے دیکھا ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام بولے، وہی ہے جس نے تم کو پیدا کیا ہے، وہی رہنمائی کرتا ہے، وہی مجھ کو کھلاتا ہے، پلاتا ہے، جب میں بیمار ہوتا ہوں تو شفا دیتا ہے۔ ناظرین، پھر آپ علیہ السلام پر ایک ایسا دور بھی گزرا جو سراسر آزمائشی تھا۔ آپ علیہ السلام نے خود بھی اپنی عقل و فہم سے کام لیا۔ آپ علیہ السلام نے غور کرنا شروع کیا کہ قوم بتوں کے علاوہ چاند، سورج اور ستاروں کو اپنا معبود سمجھتی ہے، جبکہ یہ زوال پذیر ہیں۔ ایک مرتبہ آپ علیہ السلام نے رات کو ستارے دیکھتے ہوئے خیال کیا، یہ رب ہو سکتے ہیں؟ پھر کہا کہ یہ میرا رب ہے۔ جب غائب ہو گئے تو فرمایا کہ غروب ہو جانے والوں سے میں محبت نہیں رکھتا۔ جب چاند کو چمکتا ہوا پایا تو فرمایا کہ یہ میرا رب ہے۔ جب وہ بھی اوجل ہو گیا تو فرمایا کہ اگر مجھ کو میرا رب ہدایت نہ کرتا رہے تو میں گمراہ لوگوں میں شامل ہو جاؤں۔ جب آفتاب کو دیکھا تو فرمایا کہ یہی میرا رب ہے، یہ تو سب سے بڑا ہے۔ جب وہ بھی غروب ہو گیا تو فرمایا، اے قوم، بے شک میں تمہارے شرک سے بیزار ہوں۔ میں اپنا رخ اس ذات کی طرف کرتا ہوں جس نے آسمانوں اور زمین کو پیدا کیا۔ میں سیدھے راستے پر ہوں، شرک کرنے والوں میں سے نہیں۔ ناظرین، اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ علیہ السلام نے کسی کے بتائے ہوئے طریقے یا باپ دادا کے طریقے جو وہ کرتے رہے ان پر عمل نہیں کیا، بلکہ آپ علیہ السلام نے اپنی عقل سے کام لیتے ہوئے غور و فکر کرنا شروع کیا، اندھی تقلید نہیں کی۔ اللہ کی رحمت بھی شامل حال رہی۔ شہر بابل کی روایات کے مطابق وہاں ہر سال ایک میلہ لگا کرتا تھا۔ میلے میں لوگ تجارتی سامان لے جا کر فروخت کرتے تھے، وہاں بت بھی فروخت ہوتے، ضرورت کی تمام چیزیں مل جاتی، اس لیے لوگ میلے میں جاتے۔ وہاں تفریح کا سامان بھی مہیا تھا، لوگ مستی کرتے، سیر و تفریح کرتے۔ ایک مرتبہ ایسا ہوا کہ ہر طرف کے لوگ میلے میں جمع ہوئے، خرید و فروخت ہو رہی تھی کہ اچانک کسی کے چولہے سے چنگاری اڑی، آگ لگ گئی، ہر شے جل کر بھسم ہو گئی، بت بھی جل کر راکھ ہو گئے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے یہ منظر دیکھ کر کہا کہ یہ بت اپنے آپ کو آگ سے نہیں بچا سکے تو یہ کس طرح معبود کہلانے لگے۔ ناظرین، معمول کے مطابق دوسرے سال بھی میلہ لگا، تمام لوگ میلے میں جانے کی تیاریاں کرنے لگے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام بھی ہر سال میلے میں جایا کرتے تھے، لیکن اب کی سال انہوں نے جانے سے انکار کر دیا۔ بولے کہ میلے میں جب تمام لوگ چلے جائیں تو میں ان
झूठे माबूदों की दरगत बनाता हूँ। सब मेले में चले गए, मैदान खाली था, बुतखानों के आसपास भी कोई नहीं था। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के लिए ये एक बहुत ही अच्छा मौका था। वो बुतखाने में घुसे और तमाम बुतों को तोड़कर चकनाचूर कर दिया, सिवाय बड़े बुत के। बड़े बुत को हाथ नहीं लगाया, उसे सही सालिम रहने दिया। उसके कंधे पर कुल्हाड़ रख दिया जिससे बुतों को तोड़ा था। जब लोग मेले से वापस आए तो बुतखाने की तरफ हुए। ये देखकर उन सबको हैरत हुई कि बुत चकनाचूर होकर ज़मीन पर पड़े हुए हैं। आपस में एक दूसरे से बातें करने लगे कि हो ना हो इसमें ज़रूर नौजवान इब्राहीम का हाथ है, क्योंकि वही बुतों के खिलाफ है। लोग बरहम हुए। इब्राहीम अलैहिस्सलाम को बुलाया गया। उनसे दरियाफ्त किया कि हमारे मबूदों को किसने इस हाल में पहुंचाया है। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया कि तुम अपने बड़े बुत से क्यों नहीं पूछते हो, जिसे अपना माबूद समझते हो, वो सब कुछ तुम्हें बता देगा। फिर तमाम लोगों ने कहा कि इब्राहीम अलैहिस्सलाम को बादशाह नमरूद के पास पेश किया जाए। चुनाचा बादशाह को इसकी इतला दी गई। लोगों ने कहा कि ये मामला बादशाह नमरूद के सामने पेश करेंगे और इब्राहीम को सज़ा दिलवाएंगे। फिर लोग नमरूद के दरबार में पहुँचे। सब ने मिलकर बादशाह को शिकायत की कि इब्राहीम हमारे बुतों को जलील करता है और कहता है कि ये बुत माबूद नहीं बल्कि माबूद कोई और है। इसने हमारे बुतों को तोड़ डाला और हमारे बुतों के साथ गुस्ताही की है, इसे सज़ा दी जाए। नमरूद ने लोगों की ज़ुबानी ऐसी बातें सुनकर हुक्म दिया कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को मेरे दरबार में हाजिर किया जाए। चुनाचा इब्राहीम अलैहिस्सलाम को शाही दरबार में लाया गया। दरबार में अमीर और सरदार लोग बैठे हुए थे। नमरूद ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से पूछा कि क्या तू हमारे माबूदों को जलील करता और झुटलाता है? क्या तूने हमारे माबूदों को तोड़ा है? नमरूद बड़े सख्त लहजे में हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से बातें कर रहा था। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम जुरादमंदी के साथ हर सवाल का जवाब देते रहे। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कहा कि ये सब तुम्हारे माबूद ही बता सकते हैं, उन्हीं से पूछ लो तो बेहतर है। शाही दरबार में सरदार और अमीर लोग सब ही बैठे हुए थे और बादशाह और इब्राहीम अलैहिस्सलाम के दरमियान होने वाली तमाम बातें सुन रहे थे। सब ने कहा कि क्या बुत भी बातें कर सकते हैं? फिर इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया कि जो ना देख सकते हैं, ना सुन सकते हैं, ना ही तुम्हारी आरज़ू पूरी कर सकते हैं, फिर किस तरह तुम उन्हें अपना माबूद मानते हो? मेरा रब मारता और जलाता भी है। फिर नमरूद ने कहा कि ये तो मैं भी कर सकता हूँ, जिसे चाहे मौत की सज़ा दूँ, जिसे चाहे रिहा कर दूँ। मैं इस मुल्क का हुक्मरान हूँ, मुझ में ये कुव्वत है। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कहा कि मेरा रब मशरिक से सूरज को निकालता है, तू भी मगरिब से निकाल दे। नमरूद लाजवाब हो गया। लोगों ने शर्मिंदगी से अपने अपने सर झुका लिए। फिर उनमें से एक शख्स ने नमरूद को मशवरा दिया कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को ज़िंदा जला दो ताकि दूसरे इबरत हासिल करें। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम से फिर कहा कि ऐ लोगो, तुम उसको अपना माबूद बताते हो जिसे तुमने खुद अपने हाथों से बनाया है। तुम सिर्फ एक खुदा की इबादत किया करो, सिर्फ वही इबादत के लायक है जिसने सारी कायनात को पैदा किया है। लोगों ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की बातों पर कान नहीं धरे। बादशाह नमरूद ने भी हुक्म दे दिया कि इब्राहीम अलैहिस्सलाम को आग में ज़िंदा झोंक दो। चुनाचा आग को तैयार किया गया। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के जलने का मंजर देखने के लिए तमाम लोग जमा हो गए। पुजारी भी खुश थे और कहने लगे कि हमारे माबूदों को तोड़ने की इब्राहीम को सज़ा मिलेगी। फिर इब्राहीम अलैहिस्सलाम को आग में डाल दिया गया।
آگے نمرود حضرت ابراہیم علیہ السلام کا کچھ بگاڑ نہ سکی۔ اللہ تعالیٰ نے ابراہیم علیہ السلام کو جلنے سے بچا لیا۔ اگرچہ حضرت ابراہیم علیہ السلام اپنے والد کو بہت پہلے ہی چھوڑ چکے تھے، لیکن ان کے لیے اکثر دعا کیا کرتے تھے کہ وہ راہ راست پر آ جائیں، لیکن اللہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو وحی کے ذریعے حکم دیا کہ مشرک و کافر اور گمراہی اختیار کرنے والوں کے لیے دعا نہ کریں، کیونکہ ان کا باپ بھی گمراہ لوگوں میں شامل تھا، اسی لیے دعا کرنے سے منع کیا گیا۔ اللہ کے نزدیک توبہ اس کی قبول ہوتی ہے جو موت سے پہلے توبہ کر لے اور نیک عمل بھی کرے۔ اصل ایمان نیک عمل ہے۔ آپ علیہ السلام نے تبلیغ کا سلسلہ جاری رکھا، لیکن گمراہ قوم کے اندر کوئی تبدیلی نہیں آئی، بلکہ وہ لوگ آپ کی زندگی کے در پہ تھے اور زندگی اجارن کر رکھی تھی۔ آپ علیہ السلام کو ستاتے اور پریشان کیا کرتے تھے، جس سے آپ کا جینا مشکل ہو گیا تھا۔ چنانچہ تنگ آ کر آپ نے ہجرت کرنے کی ٹھان لی، سامان سفر باندھا، فلسطین کی طرف روانہ ہوئے۔ ناظرین، تاریخ کے مطابق حضرت لوط علیہ السلام بھی آپ علیہ السلام ہی کے زمانے میں تھے۔ آپ علیہ السلام کے رشتے کے بھائی تھے، وہ بھی حضرت ابراہیم علیہ السلام کے ہمراہ فلسطین روانہ ہوئے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام فلسطین میں بھی تبلیغ کرتے تھے۔ فلسطین میں کچھ عرصہ قیام کرنے کے بعد مصر روانہ ہوئے۔ اس زمانے میں مصر میں فرعون کی حکومت تھی۔ مصر پر جو بادشاہ حکومت کرتا تھا وہ فرعون کہلاتا تھا۔ روایات کے مطابق شاہی خاندان سے آپ کی رشتہ داری تھی، اس لحاظ سے مصر میں جو بادشاہ حکومت کرتا تھا وہ بھی حضرت ابراہیم علیہ السلام کا رشتہ دار تھا۔ اسی لیے شاہ مصر نے آپ کی بڑی آؤ بھگت کی، آپ کو ماننے لگا اور مہمان کی حیثیت سے ٹھہرایا۔ آپ علیہ السلام نے شاہ مصر کو بھی اسلام کی دعوت دی اور نیکی کا راستہ بتایا۔ شاہ مصر عیش پرست تھا اور گمراہی میں مبتلا تھا، اسی لیے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے نزدیک قابل اعتبار نہ تھا۔ ناظرین، حضرت ابراہیم علیہ السلام کی بیوی کا نام سارہ تھا۔ آپ ایک نیک خاتون تھی، عظمت میں مثالی حیثیت رکھتی تھی۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے ساتھ حضرت سارہ بھی تھیں اور ہر مشکل وقت پر ساتھ دیا کرتی تھیں۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی شاہ مصر سے رشتہ داری تھی، اسی بنا پر شاہ مصر نے حضرت سارہ کو اپنے محل میں بلاوا بھیجا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام بادشاہ کے مزاج سے خوب واقف تھے، اسی وجہ سے سارہ کو محل میں لے گئے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام سفر سے بہت تھک چکے تھے، اس وجہ سے بادشاہ سے کوئی بات نہ کر سکے، صرف اتنا کہا کہ اللہ تعالیٰ غرور کو پسند نہیں کرتا۔ شاہ مصر نے جیسے ہی حضرت سارہ کی طرف بری نیت سے ہاتھ بڑھانا چاہا تو اس پر حضرت سارہ کا رعب اور دبدبہ طاری ہو گیا، جس سے وہ گھبرا گیا۔ اس نے فوراً حضرت سارہ سے معافی طلب کی۔ حضرت سارہ نے اس کا قصور معاف کر دیا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے بھی اسے معاف کر دیا۔ ناظرین، شاہ مصر آپ علیہ السلام کے اہلاک سے بہت متاثر ہوا اور اپنی بیٹی ہاجرہ کو آپ علیہ السلام کی زوجیت میں دے دیا اور بہت سا مال و اسباب بھی ساتھ کر دیا اور ایمان لانے کا وعدہ کیا۔ آپ علیہ السلام حضرت ہاجرہ کو اپنے ساتھ لے گئے۔ زندگی بڑی خوشگواری سے گزر رہی تھی۔ حضرت سارہ اور حضرت ہاجرہ محبت اور اتفاق کے ساتھ رہنے لگیں۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام مصر میں کچھ عرصہ قیام کرنے کے بعد فلسطین روانہ ہوئے، اسی لیے فلسطین کو انبیاء کی سرزمین کہا جاتا ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی کوئی اولاد نہیں تھی، اس لیے آپ علیہ السلام کو اولاد کا بہت غم تھا۔ ابراہیم علیہ السلام اولاد کے لیے اکثر دعا کیا کرتے تھے۔ اللہ نے آپ علیہ السلام کی دعا قبول کی، حضرت ہاجرہ کو اولاد کی نعمت سے نوازا۔
بچے کا نام اسماعیل رکھا گیا۔ حضرت سارہ میں سے کوئی اولاد نہیں ہوئی، اس لیے سارہ کے دل میں رشک پیدا ہوا۔ سارہ کو بہت دکھ ہوا اور بہت مایوسی ہوئی۔ مایوسی سے دماغ چرچرا ہو گیا اور حضرت ہاجرہ سے انبن ہو گئی، زندگی ناخوشگوار ہو گئی۔ پھر ایک دن سارہ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام سے خواہش ظاہر کی کہ ہاجرہ اور اس کے بچے کو میری نظروں سے دور رکھا جائے۔ سارہ کی یہ تجویز حضرت ابراہیم علیہ السلام کے لیے رنج و غم کا باعث بن گئی۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام سارہ سے بھی بہت محبت کرتے تھے۔ وہ آپ علیہ السلام کی پہلی بیوی تھی۔ اللہ تعالیٰ نے آپ علیہ السلام پر وحی بھیجی کہ ہاجرہ اور اس کے بچے کو علیحدہ رکھو۔ آپ علیہ السلام کو اللہ کے حکم کی تعمیل کرنا پڑی، اگرچہ یہ بات آپ علیہ السلام پر شاق گزری، لیکن اللہ کی یہی مرضی تھی۔ اللہ کے حکم کے آگے آپ علیہ السلام نے سر جھکا لیا۔ ایک روز آپ علیہ السلام اپنی چھوٹی بیوی ہاجرہ اور اس کے بچے کو لے کر کسی انجانی منزل کی طرف روانہ ہو گئے۔ چلتے چلتے ایک وادی میں پہنچے جہاں کھلا میدان اور پہاڑوں کے علاوہ کچھ بھی نہ تھا۔ ہریالی کا کہیں دور دور تک نام و نشان نظر نہیں آ رہا تھا۔ ایسے مقام پر پانی بھی نہیں تھا۔ زندگی بڑی کٹھن تھی۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ایک مقام چن لیا اور وہیں پڑاؤ ڈالا۔ آپ علیہ السلام اپنے ساتھ پانی کا ایک مشکیزہ اور کھجوروں کی ایک تھیلی لائے تھے، یہی ان کا کھانا تھا۔ کھجوریں اور پانی کا مشکیزہ حضرت ہاجرہ کے حوالے کیا اور کہا کہ میں اس مقام سے روانہ ہو رہا ہوں، تمہارا اللہ نگہبان ہے۔ جب آپ علیہ السلام جانے لگے تو حضرت ہاجرہ آپ علیہ السلام کے پیچھے پیچھے دوڑی اور کہنے لگی کہ اس سنسان اور بیابان میں مجھے کہاں چھوڑ کر جا رہے ہو؟ میں کس کے آسرے پر یہاں زندہ رہوں؟ یہاں تو پانی کی ایک بوند بھی نہیں ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام خاموش رہے۔ جب حضرت ہاجرہ نے بار بار اصرار کیا تو آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ میں یہاں اللہ کے حکم پر تمہیں چھوڑ رہا ہوں۔ حضرت ہاجرہ نیک اور عبادت گزار تھیں۔ جب اللہ کا حکم سنا تو فرمایا کہ اللہ میری حفاظت کرے گا اور زندہ رہنے کے لیے سامان فراہم کرے گا، مجھے آپ یہی چھوڑ دیں۔ ناظرین، حضرت ابراہیم علیہ السلام روانہ ہونے لگے تو آپ دیکھتی رہیں۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اس جدائی کے موقع پر بھی صبر کا دامن ہاتھ سے نہیں چھوڑا، اللہ کے حکم کو بجا لائے۔ آپ علیہ السلام نے اپنے پیارے بیٹے اور بیوی کو چھوڑ دیا۔ یہ گھڑی بہت زیادہ آزمائش کی تھی۔ آپ علیہ السلام نے اللہ سے دعا کی، اے پروردگار، میں اپنی بیوی بچے کے ساتھ ایسی جگہ آباد ہو رہا ہوں جہاں تیرا مقدس گھر ہے، جہاں کی زمین بالکل ہی بنجر ہے، یہاں کچھ پیدا نہیں ہوتا۔ تو اپنے فضل و کرم سے اس زمین کو اس قابل بنا دے کہ یہاں پھل پیدا ہوں، تاکہ ہم تیرا رزق کھائیں، عبادت کریں، نماز قائم کریں اور تیرا شکر بجا لائیں۔ آپ علیہ السلام نے دعا کی اور چلے گئے۔ حضرت ہاجرہ تنہا رہ گئیں، پاس میں صرف بچہ تھا۔ کچھ دنوں تک حضرت ہاجرہ صرف کھجوروں اور پانی کے مشکیزے پر گزارا کرتی رہیں، بچے کو اپنا دودھ پلاتی۔ مناسب کھانا نہ ہونے کے سبب آپ کمزور ہوتی گئیں، سینے میں دودھ بھی خشک ہو چکا تھا، اسی لیے دودھ نہیں اتر رہا تھا، بچہ بھی بھوکا رہنے لگا۔ حضرت ہاجرہ بچے کو بھوکا دیکھ کر بے تاب ہو گئیں، خود اپنے لیے بھی کھانے کے لیے کچھ نہ تھا۔ اسماعیل علیہ السلام بچے تھے، بھوک سے رو رہے تھے۔ بچے کی یہ حالت دیکھ کر ماں تڑپ اٹھی، دل میں خیال آیا کہ کہیں کوئی انسان نظر آ جائے۔ آپ دوڑی ہوئی ایک بلند مقام پر چڑھ گئی۔ یہ ایک پہاڑی تھی، اس کا نام صفا تھا۔ دور دور تک نظریں دورائیں لیکن کوئی نظر نہ آیا۔ وہاں سے اتر کر قریب ہی ایک اور پہاڑی پر چڑھ گئیں، اس کا نام مروہ تھا، لیکن وہاں سے بھی کوئی نظر نہ آیا۔
हर तरफ सिवाय वीरानी के कुछ न था। इसी बेचैनी और बेकरारी के आलम में सफ़ा और मरवा की पहाड़ियों पर 7 मरतबा चक्कर लगाए, फिर बच्चे के पास पहुंची। देखा कि बच्चे की एड़ी के करीब ही अल्लाह की रहमत से एक चश्मा फूट कर बह रहा है। आप पानी देखकर हैरान हो गई, अल्लाह का शुक्र अदा किया, फिर पिया। पानी निहायत ठंडा था, जायका भी खुशगवार था। आपने बहते हुए पानी से कहा, जमजम यानी ठहर जा। हजरत हाजरा को पानी मैसर आ गया जहाँ ठहरी हुई थी। एक रोज वहां से कुछ फासले पर एक काफिला गुजर रहा था। काफिले वालों ने दूर से इंसानों को देखा तो उन्हें तजस्सुस हुआ। वो करीब आए तो हजरत हाजरा और बच्चे को वहां पाया। उन्हें पानी की भी ज़रूरत थी। हजरत हाजरा से पानी तलब किया तो आपने जमजम के चश्मे की तरफ इशारा किया। काफिले वालों ने पानी पिया और मवेशियों को भी पिलाया। इसके बदले हजरत हाजरा को खाने के लिए खजूरें पेश की और इस सुनसान बियाबान में रहने का सबब दरियाफ्त किया। हजरत हाजरा ने सब कुछ बता दिया। कुछ रोज़ क़याम के बाद काफिला वहाँ से कूच कर गया। इसी तरह काफिले आते रहे। कुछ रोज़ क़याम करने के बाद अपनी मंजिल की तरफ रवाना हो जाते। इनके आने जाने के सबब हजरत हाजरा को खाने का सामान मिल जाता। एक मर्तबा बनु जरहम का काफिला आया। जब आबे जमजम देखा तो वहीं पड़ाव डाला और रिहाइश इख्तियार कर ली। उनके पास कसरत से मवेशी भी थे। जूं जूं दिन गुजरते रहे, हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम भी बड़े हो गए। कबीला बनु जरहम के आने के बाद आबादी भी कुछ बढ़ गई और एक बस्ती बन गई। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम कुछ अरसे बाद वहां पहुंचे तो देखा कि इलाके में कुछ इंसान नज़र आ रहे हैं। फिर उन्होंने अपने बेटे हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम और बीवी हज़रत हाजरा से मुलाकात की। इस तरह से आप अलैहिस्सलाम के आने जाने का सिलसिला शुरू हो गया। आप अलैहिस्सलाम हज़रत हाजरा के पास भी रहने लगे। हज़रत सारा भी हज़रत हाजरा की खबर लेने लगी। हज़रत सारा की कोई औलाद नहीं थी, जिससे वो अक्सर गमगीन रहा करती थी। पहली बीवी के औलाद ना होने पर आप अलैहिस्सलाम भी परेशान रहते थे। आप अलैहिस्सलाम बेहद मेहमान नवाज थे। जब तक आप अलैहिस्सलाम के दस्तरखान पर कोई मेहमान नहीं होता, आप अलैहिस्सलाम खाना नहीं खाते। नाज़रीन, मामूल के मुताबिक आप अलैहिस्सलाम खाने के लिए मेहमान का इंतज़ार कर रहे थे कि मेहमान आ पहुँचे। आप अलैहिस्सलाम ने मेहमानों का इस्तकबाल किया और खुश हुए। जब आप अलैहिस्सलाम ने मेहमानों के सामने खाना रखा तो उन्होंने खाने को हाथ नहीं लगाया और बैठे रहे। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को मेहमानों के रवैये पर हैरत हुई। आप अलैहिस्सलाम मेहमानों के लिए जानवरों को ज़िबा करते और भून कर उनके सामने रखते। इन आने वाले मेहमानों के लिए भी इसी तरह का इंतज़ाम किया, लेकिन मेहमान खाना नहीं खा रहे थे। आप अलैहिस्सलाम के ज़माने में ये रिवायत थी कि मेहमान के खाना ना खाने का मतलब ऐलान जंग समझा जाता। इसीलिए आप अलैहिस्सलाम को फ़िक्र लाहक हुई। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को फ़िक्रमंद देखकर आने वाले मेहमानों ने कहा, आप अलैहिस्सलाम खौफ ना खाएं, हम अल्लाह की जानिब से आए हैं। हम फरिश्ते हैं और कौमे लूत को उनके गुनाहों की सज़ा देने आए हैं और आप अलैहिस्सलाम के लिए भी खुशखबरी लेकर आए हैं। ये सुनकर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम मुस्कुराए और पूछा, ये कैसी खुशखबरी है? फरिश्तों ने कहा कि सारा के बतन से भी औलाद होने वाली है। ये बात सुनकर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम हैरत में पड़ गए और सोचा कि मेरी उम्र 100 बरस है और सारा की उम्र 80 बरस है। भला इस बड़ी उम्र में कोई किस तरह औलाद की उम्मीद रख सकता है? लेकिन अल्लाह हर चीज़ पे कादिर है, वो सब कुछ कर सकता है। वो खामोश रहे। हज़रत सारा फरिश्तों की बात सुनकर हंस पड़ी और कहने लगी
کہ میں بوڑھی ہو چکی ہوں اور ابراہیم بھی بوڑھے ہو چکے ہیں، اس عمر میں کس طرح اولاد ہو سکتی ہے؟ فرشتوں نے جواب دیا، اللہ کے ہاں سب کچھ ممکن ہے۔ فرشتوں نے اسحاق علیہ السلام کے پیدا ہونے کی بشارت حضرت سارہ کو سنائی۔ فرشتوں نے صرف اتنا ہی نہیں کہا بلکہ یہ بھی کہا کہ اسحاق کا بھی بیٹا ہوگا، اس کا نام یعقوب علیہ السلام ہوگا۔ اللہ تعالیٰ تم پر رحمت اور برکت کرنے والا ہے، وہ تمہاری اولاد کو ستاروں کی طرح بڑھائے گا۔ اللہ تعالیٰ نے حضرت سارہ کو اولاد کی نعمت سے نواز دیا، اس کا نام اسحاق تھا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام اب حضرت ہاجرہ کے پاس رہنے لگے۔ اللہ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو ایک اور آزمائش میں ڈالا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ایک رات خواب میں دیکھا کہ وہ اپنے پیارے بیٹے حضرت اسماعیل علیہ السلام کو قربان کر رہے ہیں۔ 3 راتیں ایسے ہی خواب نظر آئے۔ انبیاء کے خواب صرف خواب نہیں ہوتے، وحی کا حصہ ہوتے ہیں۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام سمجھ گئے کہ حضرت اسماعیل علیہ السلام کو قربان کرنے کا مطالبہ کیا جا رہا ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنا سر جھکا لیا۔ ناظرین، پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے بیٹے سے کہا، اے میرے بیٹے، میں نے خواب میں تجھے ذبح کرتے ہوئے دیکھا۔ یہ اس بات کا اشارہ ہے کہ اللہ تمہاری قربانی چاہتا ہے، اس بارے میں تمہارا کیا خیال ہے؟ حضرت اسماعیل علیہ السلام نے بلا جھجک کہا کہ اگر اللہ کا یہی حکم ہے، میں اللہ کی راہ میں اپنی جان کا نذرانہ پیش کرنے کے لیے تیار ہوں، آپ مجھے صبر کرنے والوں میں سے پائیں گے۔ پھر جب ضعیف باپ اپنے ارمانوں اور دعاؤں سے مانگے ہوئے بیٹے کو اللہ کی رضا کی خاطر قربانی کے لیے تیار ہو گیا تو بیٹا ابراہیم علیہ السلام کا تھا۔ اس نے فوراً مان لیا اور اپنی گردن چھری کے نیچے رکھ دی۔ رحمت خداوندی نے جوش مارا اور آواز آئی، اے ابراہیم، تو نے اپنا خواب سچ کر دکھایا، ہم نیکی کرنے والوں کو ایسی ہی جزا دیتے ہیں۔ اس موقع پر اللہ کے فرشتے نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے سامنے دمبا رکھ دیا تاکہ بیٹے کے بدلے اس کو ذبح کریں۔ چنانچہ آپ علیہ السلام نے ایسا ہی کیا۔ یہی وہ قربانی ہے جو اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں قبول ہوئی۔ آج بھی ہم لوگ اسی نسبت سے ابراہیم علیہ السلام کی یاد تازہ کرتے ہیں۔ قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، اللہ تک نہ قربانی کا گوشت پہنچتا ہے نہ خون، بلکہ تقویٰ پہنچتا ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی ساری زندگی ہی آزمائش میں گزری۔ پہلی مرتبہ نمرود نے آپ کو آگ میں ڈالا، آگ ٹھنڈی ہو گئی۔ دوسری مرتبہ اپنی بیوی حضرت ہاجرہ اور ننھے اسماعیل کو سنسان اور ویران علاقے میں تنہا چھوڑنا پڑا۔ تیسری مرتبہ اپنے بیٹے حضرت اسماعیل علیہ السلام کو اللہ کی راہ میں قربان کرنا پڑا، لیکن اللہ نے رحم کیا۔ ہم بھی اسی طرح اپنے اندر قربانی کا جذبہ پیدا کر سکتے ہیں۔ ناظرین، ہم اپنے اندر ایسا جذبہ اس طرح پیدا کر سکتے ہیں کہ جو شخص بھوکا ہو اسے کھانا کھلا دیا جائے تو یہ قربانی ہے۔ جو مفلسی کے عالم میں ہو، اس کا کوئی حال نہ ہو، ایسے شخص کی خبرگیری کرنا بھی قربانی ہے۔ جو ننگا ہو اسے کپڑے پہنانا بھی قربانی ہے۔ جو مرض میں مبتلا ہو، اگر وہ غریب ہے تو اسے دوا فراہم کرنا بھی قربانی ہے۔ مانگنے والے کو خیرات دینا بھی قربانی ہے۔ اللہ کی راہ میں جہاد کرنا بھی قربانی ہے۔ وطن کی حفاظت کے لیے حاضر ہونا بھی قربانی ہے۔ ناظرین، حضرت ابراہیم علیہ السلام فلسطین میں رہتے تھے۔ حضرت ہاجرہ اور حضرت اسماعیل علیہ السلام سے ملنے کے لیے مکہ معظمہ آتے رہے۔ ایک مرتبہ حضرت ابراہیم علیہ السلام بیت اللہ کی تعمیر کی غرض سے مکہ تشریف لائے۔ اس وقت حضرت اسماعیل علیہ السلام کی عمر 20 سال تھی۔ باپ نے بیٹے سے ملاقات کی۔ اس مرتبہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کافی عرصے کے بعد مکہ آئے تھے۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام باپ کو دیکھ کر پھولے نہ سمائے،
खुशी खुशी गले मिले। फिर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपने बेटे से कहा कि बेशक तेरे रब ने अपने घर यानी बैतुल्लाह की तामीर करने का हुक्म दिया है। हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया, अब्बा जान, अल्लाह के हुक्म की फ़ौरन तामील कीजिए। बाप ने फरमाया, रब्बे कायनात ने इस अजीम काम में तुझे मेरी मदद करने का हुक्म दिया है। फिर हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम ने अर्ज़ किया, मैं हाजिर हूँ, आप कर गुजरिए। चुनाचा काबा की तैयारी के लिए दोनों ने कमर कस ली। रिवायत के मुताबिक काबा की तैयारी का काम शुरू हो गया। हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम ने रहनुमाई की कि काबा की बुनियाद किस जगह रखी जाए और उसके लिए कितनी जगह घेरी जाए और किस तरह तामीर की जाए। चुनाचा हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम के बताने पर बाप और बेटे ने खुदाई शुरू की। हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम एक मज़दूर के भेस में पत्थर लाकर रखते। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम पत्थर पर पत्थर रखकर दीवार बुलंद करते। पत्थर बहुत वज़नी थे, अल्लाह ने उन्हें कुव्वत अता की थी। रिवायत के मुताबिक बुनियादों में कोहे हिरा के पत्थर इस्तेमाल हुए। जब दीवार इतनी बुलंद हो गई कि ऊंचाई पर पत्थर रखना दुश्वार हो गया तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपने बेटे से कहा कि कोई ऐसा पत्थर तलाश करो जिस पर खड़े होकर दीवार बुलंद की जा सके। हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम ऐसा पत्थर तलाश करके लाए और उसी पर खड़े होकर दीवार को बुलंद किया। इसी मुकाम को मुकामे इब्राहीम के नाम से याद किया जाता है। उस पत्थर पर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के पाँव के निशान बन गए। जब दीवार मर्जी के मुताबिक बुलंद हो गई तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम से कहा कि एक और उम्दा सा पत्थर ले आओ ताकि उसे एक कोने पर नस्ब किया जाए और ये कायदा बना लिया जाए कि तवाफ़ उसी मुकाम से शुरू हो। हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम को एक ऐसा पत्थर मिल गया जिससे रोशनी निकल रही थी। हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम रोशनी देखकर हैरत ज़दा हो गए। हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम ने पूछा, अब्बा जान, ये पत्थर कौन सा है? हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया कि ये वो पत्थर है जिसे जिब्रील अलैहिस्सलाम जन्नत से लाए हैं। इस पत्थर को एक कोने पर नस्ब कर दिया गया। तवाफ़ का चक्कर उसी मुकाम से शुरू होता है। नाज़रीन, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को अबूअल अंबिया भी कहा जाता है। आइए अपने अंदर रूह इब्राहीमी पैदा करें। नाज़रीन, आज की वीडियो के लिए इतना ही। इंशाअल्लाह नेक्स्ट वीडियो में हम हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी के बारे में बात करेंगे। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, अपना ख्याल रखिएगा।